السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ریمان اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکو بابا۔ سو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ اپنے نیا پے ایپ سے ایزی لوڈ کس طرح کر سکتے ہو کسی بھی موبائل نمبر پر۔ سو اگر آپ لوگ اپنے نمبر پر ایزی لوڈ کرنا چاہتے ہیں نیا پے اکاؤنٹ سے، سو یہ ویڈیو آپ کے لیے۔ ویڈیو کے اوپر ایک لائک دیا اور چینل کو سبسکرائب کریں روزانہ ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔ سو چلیے ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے اپنا نیا پے ایپ اوپن کرنا ہے، تو یہاں سے میں نیا پے ایپ کو اوپن کرتا ہوں۔ سو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا نیا پے ایپ اوپن ہو چکا ہے۔ سو ابھی ہمیں ایزی لوڈ کرنا ہے اپنے نیا پے ایپ سے۔ سو اس کے لیے یہاں پہ ایک آپشن ہے موبائل ٹاپ اپ کا، آپ لوگوں نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اور کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے نیچے نیو موبائل ٹاپ اپ کا جو آپشن ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ ہے پری پیڈ اور پوسٹ پیڈ۔ اگر آپ لوگوں کا سم پری پیڈ ہے سو آپ لوگوں نے پری پیڈ کے اوپر کلک کرنا ہے، اگر پوسٹ پیڈ ہے تو نیچے آپ لوگوں نے پوسٹ پیڈ پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہاں پہ میں پری پیڈ کے اوپر کلک کرتا ہوں۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنا موبائل نمبر انٹر کرنا ہے جس کے اوپر آپ لوگ ایزی لوڈ کرنا چاہتے ہو۔ تو یہاں پہ میں اپنا موبائل نمبر انٹر کرتا ہوں۔ موبائل نمبر انٹر کرنے کے بعد یہاں پہ آٹومیٹکلی جو آپ لوگوں کا سروس پرووائڈر ہے، اوکے، یعنی اگر آپ لوگوں کا سم ٹیلینار ہے تو یہاں پہ ٹیلینار آ جائے گا، اگر زونگ ہے تو زونگ آ جائے گا، اوکے۔ آپ لوگ یہاں سے خود مینولی بھی سلیکٹ کر سکتے ہو۔ سو یہاں پہ نیچے آپ لوگوں نے نیکسٹ کے بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے، اور یہاں پہ نیچے آپ لوگوں نے اسپیسیفائی اماؤنٹ کے آپشن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے جو ہے اماؤنٹ دینا ہے جتنا ایزی لوڈ آپ لوگ کرنا چاہتے ہو۔ منیمم آپ لوگ 70 کر سکتے ہو اور میکسیمم آپ لوگ 5000 تک کر سکتے ہو، اوکے۔ سو یہاں پہ میں 70 روپے کا ایزی لوڈ اپنے نمبر پر کرنا چاہتا ہوں، تو یہاں پہ میں 70 انٹر کرتا ہوں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے نیچے نیکسٹ کے بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ سو یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنے نمبر کو ایک بار چیک کرنا ہے، اوکے، اور نیچے نیکسٹ کے بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنے نیا پے کا پن کوڈ انٹر کرنا ہے، تو یہاں پہ میں نیا پے کا پن کوڈ انٹر کرتا ہوں۔ پن کوڈ انٹر کرنے کے بعد آپ لوگوں نے نیچے پے کے بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ سو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے 70 روپے کا ایزی لوڈ کیا اپنے نیا پے ایپ سے۔ سو اس طرح آپ لوگ جو ہے کسی بھی موبائل نمبر پر ایزی لوڈ کر سکتے ہو اپنے نیا پے ایپ سے آسانی کے ساتھ۔ سو اگر آپ لوگ مزید اس طرح ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں سو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔